دوستو آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چند معجزات بتانا چاہتا ہوں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ کمنٹ سیکشن میں سبحان اللہ لکھ سکتے ہیں. آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کبھی مکھی نہیں بیٹھی تھی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسینہ مبارک سے خوشبو آتی تھی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے آگے دیکھ سکتے تھے ٹھیک ویسے وہ پیچھے بھی دیکھ پاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس جانور پر بھی سواری کی وہ کبھی نہ بتکا نہ بھاگا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس بھی پانی میں اپنا لعاب دہن ڈالتے تھے وہ پانی میٹھا ہو جاتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس بھی جر